فالموریات قدحا, جب وہ پتھروں سے آگ نکال رہے ہوتے ہیں سم مار کے, جب پتھریلی زمین پہ بھاگتے تھے تو ان کے پاؤں کے ناخنوں کے نیچے آپ کو پتا نا وہ نیچے لگائے ہوتے ہیں لوہے کی, تاکہ وہ سمیں لگائی ہوتی ہیں تاکہ ان کے وہ ناخن گھس نہ جائیں, تو وہ جب سر پر دوڑتے تھے نا تو چنگاریاں ہوتی. فالبغیراتی صبح, پھر جب وہ صبح کے وقت اچانک حملہ کرتے ہیں جاتے ہیں, فاثر نہ بھی نقع, پھر جب وہ گرد و غبار اڑاتے ہوئے واپس آتے ہیں, فوسط نہ بھی جمع, اور جب وہ دشمن کے لشکر میں آگے تک گھس جاتے ہیں. سر وہ اپنی لائف اسٹیک پہ لگا دیتا ہے اپنے مالک کے لیے صرف اس لیے کہ اس نے مجھے کھانا کھلایا ہوا ہے, اتنا وفادار ہوتا ہے. ان الانسان لربہ لکنود, بے شک انسان ہی اپنے رب کا بڑا نہیں.